السلام علیکم دوستو، میں ہوں وزن پر اقبال، چینل موبائل ریپیئرنگ کے ساتھ آج جو ہم آپ کے لیے ویڈیو لگا رہے ہیں دوستو، یہ ہے کہ موبائل نوکیا 130 ایل سی ڈی لائٹ پرابلم سولوشن۔ دوستو نوکیا جو 130 ہے، اس کو زیادہ تر ایل سی ڈی کی لائٹ کا پرابلم ہوتا ہے بہت زیادہ۔ اس کا جو ہے وہ آج ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں، مختلف جو قسم کے موبائل ہیں ان سب کے اندر جو سینڈ کرتے رہتے ہیں، اس سے یہ بہتر یہ ہے کہ اور دوستو مہربانی کر کے آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں، اور اس کے بعد جو ہے ہم ویڈیو کے پاس ویڈیو کی طرف چلتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ اس ایل سی ڈی کا حل کیسے کیا جاتا ہے۔ تو آئیے دوستو، یہ ہے نوکیا 130 کا سرکٹ، یہ ہے ایل سی ڈی کا جو پوائنٹ ہے، اور یہ جو ہے یہ اس کی بائک سیٹ ہے سرکٹ کی۔ تو دوستو اس کے جو ایل سی ڈی کے دو پوائنٹ ہوتے ہیں، پہلے والا یہ پوائنٹ ہے، اس کو آپ نے چھوڑ دینا ہے۔ اس کے بعد یہ دوستو یہ جو دوسرا پوائنٹ ہے، یہ پوائنٹ اور تیسرا پوائنٹ، یہ دو پوائنٹ جو ہیں، یہ دونوں پوائنٹ جو ہیں یہ ایل سی ڈی لائٹ کے ہوتے ہیں۔ اگر آپ کے موبائل کی ایل سی ڈی لائٹ جو ہے وہ چلی جائے، تو دوستو اس کا حل یہ ہے کہ آپ اس کا جو پہلا پوائنٹ ہے، آپ اس سے ایک کار وائر لیں۔ وائر لینے کے بعد اس کے بیک سائڈ پہ جو چارجنگ بیس لگی ہے، اس کے پیچھے ایک لائٹ لگی ہے، ٹارچ لائٹ۔ اس لائٹ کے پیچھے ایک پوائنٹ ہے یہ والا، اس پوائنٹ پہ آپ نے لگا دینا ہے دوسرا پوائنٹ، یہ دوسرا رہا جس پہ ہم نے لائن لگا چکے ہیں تاکہ آپ کو آسانی سمجھ آ سکے۔ اس کے بعد دوستو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ یہ پوائنٹ ڈیمیج نہیں ہوتا، تو تیسرا پوائنٹ ڈیمیج ہوتا ہے، ہم نے اس کی بھی لائن لگا دی ہے۔ دوستو اگر اس کا مسئلہ ہو تو آپ اس سے ایک وائر لیں اور اس کے اس پوائنٹ پہ لگا دیں، یہ دیکھیں یہ پوائنٹ ہے۔ یہ بہت ہی آسان طریقہ ہے دوستو، تو آپ ہمارا اس طرح سے ہماری مختلف ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں، ہر ویڈیو کا جو ہے مختلف طریقہ ہوتا ہے، اور ہر طریقے سے ہم آپ سمجھاتے ہیں تاکہ دوستوں جو ہے آسانی سے سمجھ آ سکے۔ تو دوستو ہمارے چینل سبسکرائب کریں، اگر ویڈیو اچھی لگے تو دوستو ضرور جو ہے لائک کریے گا، تھینک یو، اور شیئر کریے گا، تھینک یو۔